Assalamu alaikum. Hope you all are well fine. This is the syllabus for the yes ये syllabus है आपके लिए जो कि ये है उसमें chemical thermodynamics assess equation of state ideal in real gas and viral equation van der Waal equation for real gases critical phenomena critical constant Power laws of thermodynamics, their application, thermochemistry, calorimetry, heat capacity, dependence on temperature, pressure, volume, reversible, non-reversible process, spontaneous, and etc. We will discuss this whole in this final term hopefully. Now we are coming toward this topics. उसकी जानब मैं आता हूँ कि हमारे पास जो टॉपिक है उसकी जानब हम तो ये जो है आपके पास इसको हम आज आइडियल गैस कहते हैं। जिस तरह कि उसका माना आइडियल है उसको हम परफेक्ट गैस भी कहते हैं। वही गैस जो कि ऑल टेम्परेचर ऑफ कंडीशन इन प्रेशर पर गैस लॉस को बे करते हैं उसको हम आइडियल या परफेक्ट गैस कहते हैं। लेकिन बात यह है, बदकिस्मती ये है कि हमारे पास इस यूनिवर्स में कोई भी आइडियल गैस मौजूद नहीं है। गैस लॉस क्या है? जो कि बॉयल लॉ है, चार्ल्स लॉ है, विगेडो लॉ है और कुछ और लॉस है, उसको हम गैस लॉस कहते हैं। जो ओबे करते हैं हम उसको परफेक्ट, जो ओबे नहीं करते उसके बिल्कुल कंट्रास्ट, उसके बरक्स उसको हम नॉन आइड गैस कहते हैं। उसके लिए कुछ लॉस है जो कि वो कौन कौन से आइडियल गैस लॉस कौन कौन से, उसमें सबसे पहले आता है आपके पास वो है बॉयल लॉ। बॉयल लॉ क्या है? बॉयल एक साइंटिस्ट का नाम है। उन्होंने एक गैसेस के लिए एक रिलेशन बनाया था जिसको हम प्रेशर वॉल्यूम रिलेशनशिप कहते हैं, और उन्होंने उसको डिफ़ाइन इस तरह किया था। उन्होंने अपना एक लॉ बनाया था। उन्होंने कहा कि अगर हम एक ख़ास अमाउंट ऑफ गैस लेते हैं और उस पर अगर हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो उसका वॉल्यूम कम होता है, और इसी रिलेशन को उन्होंने एक ला का नाम दिया जिसको हम बॉयल ला कहते हैं, उसके नाम से है। और उसको हम डिफ़ाइन इस तरह करते हैं कि द वॉल्यूम ऑफ ए गिवन मास ऑफ ए गैस एज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर एट कांस्टेंट टेम्परेचर। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि उसके लिए ये पैरामीटर ऑफ टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट होगा, और ये एक रिलेशनशिप है जो कि बताता है। और इसी को अगर हम रिप्लेस करते हैं ये इक्वल एंड कांस्टेंट पर, तो ये हमारे पास ही आता है। अभी हम अगर इसी पी को वी से मल्टीप्लाइड कर ले तो ये पी वी के बन जाएगा, और ये के क्या है आपके पास? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। ये बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। अगर हम प्रेशर को चेंज करते हैं तो उसके साथ वॉल्यूम भी चेंज होता है, इन्वर्सली चेंज होता है लेकिन चेंज होता है। इसी तरह अगर और चेंज करते हैं वॉल्यूम और भी चेंज होता है, और चेंज करते हैं वॉल्यूम और भी चेंज होता है। तो ये तमाम के तमाम ये चेंजेस जो है वो कांस्टेंट रहेंगे। ठीक है। उसका एक मसलन so the product of pressure and volume in a given mass of a gas remain constant at constant temperature. If pressure is increased to P1, P2, P3, उसका वॉल्यूम भी डिक्रीज़ होगा इसी रेशो से 1 V1 V2 एंड V3 सो ऑल। ठीक है। इस तरह उसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ भी है। अगर हम 3-4 केसेस लेते हैं, उसका जो अगर हम प्रोडक्ट मालूम करते हैं तो तमाम का प्रोडक्ट जो है वो कांस्टेंट आएगा। कंसिडर वी हैव अ गैस ऑफ वॉल्यूम 3 डी क्यूब अंडर 10 ग्राम प्रेशर। उसका प्रेशर अगर हम 10 लेते हैं, वॉल्यूम 3 है। अगर हम उसका प्रेशर और बढ़ाते हैं, इंक्रीज़ करते हैं 20, उसका वॉल्यूम तकरीबन हाफ रह जाता है, और बढ़ाते हैं तो उसका वॉल्यूम और भी कम होता है। अभी लेट सपोज हम देखते हैं कि उसका जो रिलेशन है पी वी इज इक्वल टू के, जो रिलेशन है उससे भी 30 आता है, इससे भी 30 आता है, उससे भी। इसका मतलब भी हुआ कि ये कांस्टेंट हमारे पास कांस्टेंट। दिस इज़ वन ऑफ द प्रूफ आल्सो। दिस इज़ आल्सो ग्राफिकल रिलेशन एज वेल। अगर हम वॉल्यूम वाई एक्सिस पर लेते हैं और एक्स एक्सिस पर हम अगर प्रेशर लेते हैं तो उसका एक रिलेशन बन जाता है जिस ग्राफिक फॉर्म में, और उसका एक स्लोप आता है। वही स्लोप जो है हमारे पास कांस्टेंट आता है, ये उसका ये है। इसी तरह एक दूसरा साइंटिस्ट था, उन्होंने एक दूसरा लॉ बनाया था जिसको हम चार्ल्स लॉ कहते हैं, वो उसी के नाम पे है। उन्होंने ये कहा था कि अगर हम एक ख़ास अमाउंट ऑफ गैस लेते हैं और उस पर अगर उसका टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसका टेम्परेचर बढ़ने के साथ उसका वॉल्यूम भी बढ़ेगा। अगर टेम्परेचर कम करते हैं तो उन्होंने कहा कि उसका टेम्परेचर कम होने से उसका उसी गैस का वॉल्यूम भी कम होगा, और इसी को उन्होंने एक लॉ की शक्ल दे दी जिसको हम
چارلس لا کہتے ہیں. انہوں نے ڈیفائن اس طرح کر دیا کہ the volume of a given mass of a gas directly proportional to the temperature at constant پریشر. یہ اس کے ساتھ ایک کانسٹنٹ پریشر پہ ہے اور اس کے ساتھ اس کا ڈائریکٹلی ریلیشن شپ ہے وی از اکول ٹو کے ٹی. اور یہ کے جو ہے جس از پروپورشنلٹی کانسٹنٹ ہے ہمارے پاس, اور اس کا ریشو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے کا. وہ پہلے والا بوائل لا جو تھا اس کا فراڈک کانسٹنٹ تھا جو کہ اوپر ہے, اور اس کا ریشو جو ہے وہ کانسٹنٹ رہے گا. ایف ٹمپریچر از انکریز ٹو T1 ٹو T2 دین والیوم ول بی انکریز V1 ٹو V2. اسی طرح جو انورسلی ریلیشن ہو, لیکن اس کا جو وہ ریشو ہے یہ ہمیشہ کے لیے کانسٹنٹ رہے گا. ہم کنسیڈر کرتے ہیں 2-3-4 کیسز کنسیڈر کرتے ہیں. ایکسپیریمنٹل ویریفیکیشن ہے اس کا کہ consider a case in a cylinder and heating its volume increases. Sum of the recorded volume is for experiment number 1. volume جو ہے 1 لیٹر ہے, ٹمپریچر اس کا 273 کیلون ہے. اسی طرح 2 لے لے, وہ اس کا جو والیوم ہے 1.0 لیٹر ہے, اس کا 300 کیلون ہے. اسی طرح 3 اس کا 1.46 لیٹر 400 کیلون ہے. اس کا 4 ہے 2 لیٹر ہے 546 کیلون ہے. سو اس کا اگر ہم ریشو لیتے ہیں V1/T1 تو وہ بنتا ہے 1/273. وہ آپ کے پاس آتا ہے 3.66 لیٹر پر کیلون. اسی طرح V2/T2 آتا ہے, یہ آپ کے پاس لیٹر پر کیلون آتا ہے. V3 آتا ہے, اس کا یہ لیٹر بن جاتا ہے یہ. اور V/T جو ہے آپ کے پاس ریمین کانسٹنٹ آتا ہے. اس کا گرافیکل ریپریزنٹیشن اس طرح کرتے ہیں کہ یہ اوپر سے آئے گا لیکن ایک خاص پوائنٹ پہ آتا ہے, اور پھر یہ اسی طریقے سے ڈیکریز نہیں ہوتا. چاہے اکارڈنگ ٹو لا کے مطابق تو یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس ایک خاص مثلا اگر 10 ڈگری, اگر 10 لیٹر ہے آپ کے پاس کسی والیوم ہے کسی گیس کا, اس کا ٹمپریچر مثلا 100 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. اگر ہم اس کا ٹمپریچر 50 تک کر لیں تو اس کا والیوم بھی 5 لیٹر ہونے چاہیے. اسی طرح اگر 25 کر لے تو اس کا والیوم بھی کم ہونا چاہیے, لیکن وہ اسی طریقے سے کم نہیں ہوتا. جب اس کا ٹمپریچر ایک خاص پوائنٹ پر آ جاتا ہے تو وہی گیس جو ہے پھر اندر پیز میں کنورٹ ہوتے, اسی طرح نہیں ہوتے, جس کو ہم ایبسولوٹ زیرو کہتے ہیں. اور یہ ایسی لا کے ایک ڈرا بیک بھی ہے. اچھا, لیٹ بی آسک کہ زیرو ایبسولوٹ زیرو ٹمپریچر اسکیل کیا ہے. دا ٹمپریچر ایٹ وچ دا والیوم آف اے گیون ماس آف اے گیس بیکم زیرو. اگر تم سوایو آئی تم کا ایبسولوٹ اٹ از اکول ٹو -273 کیلون سینٹی گریڈ یا 0 کیلون کے برابر ہوتا ہے. اٹ از ہائپوتھیٹیکل ان امیجنری ٹمپریچر وچ کین ناٹ obtain اچیو پریکٹیکلی. تب تقریباً پریکٹیکلی نہیں شکا والے. دس از اونلی پاسبل ہے ہمارے پاس جو کہ ہم اس کو پریکٹیکلی نہیں بلکہ امیجنری ہے. اٹ از امپاسبل ٹو ہیو زیرو والیوم بیکاز بیفور دس ٹمپریچر اٹ ریچ آل دا گیسز بیکم لیکویفائڈ اور سالیڈ. کیونکہ یہ کیوں نہیں ہوتا, کیونکہ اس کا جو ٹمپریچر ہے اتنا کم ہوتا ہے کہ یہ جو گیسز ہیں وہ لیکوڈ میں کنورٹ ہوتے ہیں یا سالڈ میں. سو چارلو ایکسپیریمنٹلی ڈیٹرمن دا افیکٹ آف ٹمپریچر اینڈ والیوم اینڈ کانسٹنٹ پریشر از اسٹیٹڈ ایٹ the volume of a given mass of a gas increases or decreases by 1-273 of its original volume per each degree rise fall the temperature at constant pressure. اس کا میتھمیٹیکل ایک ڈیرائیویشن بھی ہے جو کہ آپ اس کو ڈیرائیو بھی کر سکتے ہیں. اگر ہم کنسیڈر کرتے ہیں 0 ڈگری سینٹی گریڈ پر اس کا والیوم V0, اس کو ہم کریں گے ایک, اگر ٹمپریچر جو ہے T ڈگری سینٹی گریڈ اس کو بڑھاتی ہے. اسمال ٹی نہیں ہے, کیپیٹل ٹی ہے, لیکن ٹیپ مسٹیک ہے, سوری فار دیٹ ون. سو اس کا والیوم اتنا چینج ہوتا ہے. جو چینج ان والیوم یہ برابر ہوگا 1/273 ملٹیپلائی V0 ملٹیپلائی T. یہ ایک لا ہے. اس کو اگر ہم VT کر لیں, اسی کی جگہ ہم VT کر لیں V0, یہ VV, تو یہ آپ کے پاس VT ہوگا. یہ VT ڈیوائیڈیڈ بائی 273, یہ آپ کے پاس اتنا ہی اماؤنٹ آف والیوم جو ہے وہ چینج اس پہ چینجز آتا ہے. if the gas is cool construction is occurs and the volume decreases in this amount of temperature. graphical representation میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا یہ graphical representation ایک خاص اماؤنٹ تک جب یہ آ جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ آپ کے پاس جو ہے another phase میں کنورٹ ہوتا ہے اور یہ آگے نہیں چل سکتا. اس کو ہم اس کو ہم جو ہے چارلس لا کہتے ہیں. اور اویگیڈو لا یہ بھی کہتے ہیں کہ اب اگر ہمارے پاس 2 ایکول والیوم آف گیسز ہیں تو اس میں جو نمبر آف پارٹیکل ہے وہ ایک جیسے ہوں گے, جس طرح کی وی ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو این اس کو ڈیفائن ہو چکا ہے. یہ اس کا گرافیکل ریپریزنٹیشن ہے.
اور یہ جو ہے یہ وی ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو وی، ان تمام کو جب ہم آپس میں کمبائن کرتے ہیں تو اس سے ہم ایک لا بناتے ہیں جس کو ہم پی وی